بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال نمبر ایک، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے کس کلام کو افضل فرمایا ہے؟ اے درود شریف، بی سورہ فلق و سورہ ناس، سی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ڈی لا الہ الا اللہ۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے جواب دینے کے لیے۔ صحیح جواب ہے سی۔ مزید اسلامی معلومات کوئز کے لیے ہمارے چینل ایک مینار آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ جلدی ہی لوٹیں گے ایک اچھی ویڈیوز کے ساتھ۔ جب تک کے لیے محمد جمیل علی کو دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔